حضرت عباس اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپس میں دوستانہ تھا. انہوں نے ایک دن بیٹھے بیٹھے عہد کیا کہ ہم میں سے جو شخص پہلے فوت ہو گیا وہ دوسرے کو خواب میں ملے اور قبر کے حالات بتائے. اچانک حضرت عمر کا وصال پہلے ہو گیا. سال کے بعد حضرت عمر خواب میں ملے. اس نے کہا عباس مجھے وعدہ تو یاد تھا لیکن سخت حساب آن پڑا تھا تو میں تو اس کے اندر لگا رہا ہوں. تو اب کیا ہوا؟ کہا پھر اللہ نے کہا چلو اس کو یوں ہی معاف کر دو. تو کہا چھٹ کے ابھی آ رہا ہوں. تو میں نے کہا وعدہ پورا کر دو, میں اور آپ ٹھیکے دار بن جاتے ہیں جنت کے. ہمارے پلے عمل ہے کیا؟ ہیں تو ریاکاری کے شکار.